उर्दू डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, तारीख़ आलम खुद में ऐसे ऐसे दिलफरेब वाक़यात को समोई हुई है कि पढ़ने और सुनने और समझने के बाद इंसान अपनी सोच को बदलने पर आमादा हो जाता है। स्क्रीन पर चलने वाली ये तस्वीर क्यूबा के एक काबिल लीडर चे गुवेरा की है। इस शख्स को दुनिया भर के नौजवान इनकलाब की अलामत मानते हैं, जबकि अमरीकी और यूरोपी तंग नज़र और कुन ज़हनियत के हामिल अफराद चे गुवेरा को दहशतगर्द करार देते हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर क्यूबा का ये शहरी किस तरह इनकलाब का हीरो बना। इस बासलाहियत नौजवान ने क्यूबा की तारीख का वो सुनहरा बाब रकम किया जिसे आज भी क्यूबन अफराद याद करके अशश कर उठते हैं। इस अजीम लीडर की दास्तान छेड़ने से कबल उर्दू डिस्कवरी देखने और सुनने वालों से इल्तमास है कि हमारी इन काविशों को सराहते हुए वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए, ताकि तफरीही और मालूमाती वीडियोस का ये तसलसल हम बरकरार रख सकें। नीज नए आने वाले साथियों से दरखास्त करते चलें कि उर्दू डिस्कवरी को पहले सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सके। नाज़रीन गिरामी, 14 जून 1928 को अर्जेंटाइन के एक शहर में गुवेरा खानदान में एक बच्चे ने आंख खोली। वालिदैन ने उसका नाम अर्नेस्टो गुवेरा रखा। इस बाहिम्मत और लातादाद सलाहियतों के मालिक नौजवान ने क्यूबा की तारीख ही बदल डाली। घर से डॉक्टर बनने की गरज से निकलने वाले इस नौजवान ने ऐसे कारनामे सरअंजाम दिए कि दुनिया इस पर रश्क करने लगी। अर्नेस्टो गुवेरा अपने 5 बहन भाइयों में सबसे बड़े थे। गुवेरा को अस्थमा की बीमारी थी, जिसकी वजह से उसके वालिदैन ने उसे घर ही में तालीम दी। अर्नेस्टो फुटबॉल के अच्छे प्लेयर भी थे और रोजाना कई किलोमीटर साइकिल भी चलाया करते थे। शतरंज खेलना उनका महबूब मशगला था। पेशे के एतबार से वो एक डॉक्टर थे, मगर उनकी ज्यादा दिलचस्पी उनके घर में मौजूद लाइब्रेरी थी। वो शायरी की कुतुब और इनकलाबी राइटर्स की किताबों का मुताला डेली करते थे। इस मुताले ने उन्हें कम्युनिज्म के बहुत करीब कर दिया। ये वो दौर था जब दुनिया 2 वाज़े निज़ामों में तकसीम हो चुकी थी। एक तरफ अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस जैसे ममालिक सरमायादाराना निज़ाम चाहते थे और ताकतवर मुल्कों को साथ मिलाने की ये ममालिक हमतन कोशिशों में मसरूफ रहते। दूसरी तरफ कम्युनिज्म यानी गरीबों की हिमायत का दावेदार निज़ाम था। सोवियत यूनियन और उससे मुल्हिका चंद ममालिक उस दौर में कम्युनिज्म के सरखेज माने जाते थे। बरसगीर पाक व हिंद में 1940 की दहाई वो दौर था जब यहाँ की अवाम कम्युनिज्म की दीवानी थी। अर्नेस्टो को कम्युनिज्म की तरफ लाने में किताबों का हाथ तो था ही, साथ में सफर की आदत ने उनके ख्यालात को और तकवीयत बख्शी। अर्नेस्टो ने बचपन ही में साइकिल और मोटरसाइकिल दोनों सफरी सहूलतों की मदद से अपने मुल्क अर्जेंटाइन का सफर किया। इस दौरान अर्नेस्टो हमसाय मुल्क चिली के मुख्तलिफ हिस्सों में जाकर भी हालात का जायजा लेते रहे। वो ग्वाटेमाला भी गए, जहां उन्होंने कम्युनिस्ट मुजाहिरों में हिस्सा भी लिया। नाज़रीन गिरामी, उन्होंने मजदूर तबके को जुल्म की चक्की में पिसते देखा तो और तड़प के साथ इस मैदान में कुछ कर गुजरने का अज़्म किया। कम उम्री में ही इनकिलाबी सरगर्मियों को अपनाकर उन्होंने अपने जज्बे को अवाम के सामने पेश करना शुरू कर दिया। इस सफर में खुशकिस्मती से उनकी मुलाकात क्यूबा के एक हम ख्याल लीडर फिदेल कास्त्रो से हो गई। पहली ही मुलाकात में ये दोनों लीडर एक दूसरे के मदाह हो गए। कास्त्रो ने गुवेरा को अपना बेहतरीन दोस्त, यूं अर्जेंटाइन के अर्नेस्टो गुवेरा क्यूबा के चे गुवेरा बनकर सामने आए। कास्त्रो क्यूबा में इनकलाब के हामी थे। चे गुवेरा से मिलने के बाद उन्हें यह लगा कि इस काम को गुवेरा से बेहतर कोई अंजाम नहीं दे सकता, क्योंकि क्यूबा हुकूमत भी अजारादारी के निजाम में फंसी हुई थी। इसलिए उन्होंने इनकलाबी अफराद को गिरफ्तार करने का हुक्म जारी कर रखा था। इस मसले की वजह से चे और कास्त्रो ने मेक्सिको में पनाह ले रखी थी, मगर एक साजिश के तहत उन दोनों को मेक्सिको ही की हुकूमत की तरफ से गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया। दोस्तों, क्योंकि कास्त्रो एक मशहूर लीडर थे, उनके हामियों ने तगोदो के बाद फिदेल कास्त्रो की रिहाई का इंतजाम कर लिया, लेकिन कास्त्रो ने एक हैरान कुन जवाब के साथ अपनी ही जमानत मंसूख करवा दी। उनका कहना था कि मैं चे गुवेरा के बिना इस जेल से बाहर नहीं जाऊंगा। दूसरी जानिब चे ने अपनी भरपूर तवानाई खर्च की कि किसी तरह कास्त्रो आजाद होकर इनकिलाबी मुहिमों के तसलसल को आगे बढ़ाएं, मगर हर बार कास्त्रो चे को एक ही जवाब देते
کہ میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ اس پر فیدل کاسترو کے دوستوں نے چے گویرا کی رہائی کے لیے لاہے عمل تیار کیا، جس کے تحت میکسیکن حکومت نے ان دونوں عظیم لیڈروں کو رہا کر دیا۔ جیل سے رہائی پر یہ دونوں کیوبا آ گئے اور انہوں نے اپنی انقلابی مہم کا آغاز کر دیا۔ ناظرین گرامی، جیل سے رہائی کے واقعے نے دونوں دوستوں کو مزید قریب کر دیا۔ اب جب کہ وہ کیوبا میں موجود تھے تو انہوں نے ایک لشکر تیار کیا۔ اس لشکر میں ان افراد کو شامل کیا جاتا جو فیدل کاسترو کی جانب سے ترتیب دیے جانے والے مخصوص ٹیسٹ کو پاس کر لیتا۔ بلا کی ذہانت رکھنے والے کاسترو نے اس ٹیسٹ میں لوگوں کے مزاج اور اندرونی خیالات کو پرکھا کہ آیا وہ مزدور طبقے اور غریبوں کی مدد کر سکنے جیسے عظیم جذبے سے عاری تو نہیں، جس کے بعد اس عظیم شخص نے انہیں فوجی تربیت بھی دے ڈالی۔ 1958 تک ان دونوں مجاہدوں نے کیوبا کے تمام تر شہروں میں کنٹرول سنبھال لیا۔ اس کے بعد کیوبا میں کمیونزم کا پرچم لہرانے لگا۔ ان مجاہدوں نے اس وقت کے صدر کو بھی امریکہ کا حامی قرار دے رکھا تھا، تاہم وہ بمشکل ایک طیارے میں سوار ہو کر اپنی جان بچا سکے۔ ناظرین گرامی، چے گویرا کی زندگی میں ایک اہم موڑ اس وقت آیا جب کاسترو نے انقلاب کا تمام کریڈٹ خود لینے کی غرض سے چے گویرا کو دارالحکومت ہوانا میں داخل ہونے سے منع کر دیا۔ دراصل کاسترو ایک فاتح کی حیثیت سے شہر میں داخل ہونا چاہتا تھا۔ فیدل کاسترو نے کیوبا کی حکومت بھی خود سنبھال لی، لیکن وہ چے کو ان کی کاوشوں کا انعام دینا بھی نہ بھولے۔ کاسترو نے چے کو کیوبا کی شہریت اور خزانے کا وزیر بنا کر انہیں ان کی خدمات کا صلہ دیا۔ اب چے گویرا ایک وزیر کے عہدے پر فائز تھے، تاہم انہوں نے اپنا انداز زندگی نہ بدلا۔ وہ بیوی بچوں سمیت بسوں میں سفر کرتے، حتیٰ کہ مزدوروں سے میل ملاقات کے دوران محنت مشقت کر کے ان کا ہاتھ بھی بٹاتے۔ اس عمل نے کیوبا کی عوام میں اس عظیم لیڈر کی عزت مزید بڑھا دی۔ چے گویرا نے کمیونزم اور جنگوں پر کتابیں بھی تحریر کی۔ حکومت میں شمولیت کے بعد چے نے دنیا بھر کے دورے کیے اور کیوبا کی عوام کی فلاح و بہبود کا ہر لحاظ سے خیال کرنے لگے۔ 1959 اور 1965 وہ 2 سال تھے جب چے گویرا پاکستان کے دورے پر آئے۔ جنرل ایوب خان صاحب کے ساتھ ان کی تصاویر خاصی وائرل بھی رہیں۔ چے گویرا کی زندگی کیوبا میں سکون سے گزر رہی تھی کہ اچانک اس میں ایک بھونچال آ گیا۔ ناظرین محترم، ہوا کچھ یوں کہ امریکہ کی سرحد پر موجود کیوبا کے اس انقلاب نے امریکن لیڈروں کی نیندیں حرام کر دیں، اور تنگ نظر امریکی حکام اس خدشے میں مبتلا تھے کہ چے گویرا روس سے مل کر ان کے لیے کوئی مصیبت کھڑی نہ کرتے، کیونکہ چے گویرا سرعام یہ کہتے تھے کہ امریکی شہر نیو یارک کو صفحہ ہستی سے مٹا دینا چاہیے۔ اس زمرے میں یہ بات بھی دلچسپی سے خالی نہیں کہ چے گویرا کی فرمائش پر روس نے ایٹمی ہتھیار بحری راستے کیوبا کی جانب روانہ بھی کیے تھے۔ تاہم اس مصلحت کے تحت کہ دنیا تیسری جنگ عظیم کی مرتکب نہ ہو جائے، یہ جنگی بیڑے روس نے واپس بلوا لیے۔ اسی صورتحال کے پس منظر میں چے کے خلاف سازشوں کا جال بنا جانے لگا۔ دوسری جانب عالمی دباؤ کے بلبوتے پر فیدل کاسترو نے اپنے دوست سے آنکھیں پھیر لی۔ کاسترو نے کم عقلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے امریکہ اور روس کا ساتھ دیا اور چے کو سرکاری عہدوں سے استعفیٰ دینا پڑا۔ انقلابی طبیعت کے مالک چے گویرا کو اس عمل سے شدید دھچکا لگا، مگر پھر بھی وہ انقلاب کے حق میں نعرہ بلند کرتے ہوئے افریقہ کے ملک کانگو پہنچ گئے، مگر وہاں کی عوام نے انہیں زیادہ اہمیت نہ دی، جس سے چے کی مایوسی اور بڑھ گئی اور وہ واپس اپنے ملک کیوبا لوٹ آئے۔ مگر کچھ دن یہاں ٹھہرنے کے بعد ایک دفعہ پھر اس باہمت مجاہد نے کسی ایسے ملک جانے کا ارادہ کیا جہاں انقلاب کے لیے کچھ لوگ کوشش کر رہے ہوں۔ ناظرین گرامی، جب انہوں نے ارد گرد نظر دوڑائی تو انہیں بولیویا جیسا ملک دکھائی دیا۔ چے بولیویا پہنچے، مگر یہاں کے لشکر نے انہیں اپنا کمانڈر بنانے سے انکار کر دیا۔ چے چونکہ ایک سمجھدار اور تجربے کار کمانڈر تھے، اس لیے انہوں نے بھی اس لشکر میں رہنے سے انکار کر دیا۔ ادھر بولیویا کی حکومت کو چے کی موجودگی کا علم ہو گیا اور اس نے چے کو زندہ یا مردہ حالت میں گرفتار کرنے کا سندیشہ جاری کر دیا۔ پورے بولیویا میں چھاپوں کا سلسلہ چل نکلا تاکہ چے کو گرفتار کیا جا سکے۔ ادھر چے گویرا اپنے مٹھی بھر ساتھیوں کے ساتھ فرار کی تیاریاں کر رہے تھے کہ ایک رات انہیں جنگل میں گھیر لیا گیا۔ فوجیوں کی تعداد زیادہ نہ ہونے کی وجہ سے مقابلے میں ہار چے کا مقدر بنی اور چے گرفتار ہو گئے۔ امریکہ جو کہ سارے معاملے میں چے کی مدد کر رہا تھا، اسے چے مردہ حالت میں چاہیے تھا، اس لیے امریکہ نے بولیویا کے فوجی سربراہان کو کہا کہ چے گویرا کو قتل کر دیا جائے۔
چے کو بے شمار گولیوں سے چھلنی کر کے 9 اکتوبر 1967 کو ہلاک کر دیا گیا، یہاں تک کہ ان کے ہاتھ کاٹ دیے گئے۔ بقیہ دھڑ بولیویا کے ایک نامعلوم مقام پر دفن کر دیا گیا۔ ہو سکتا تھا کہ چے کی قبر کے بارے میں کسی کو علم نہ ہوتا اگر حال ہی میں دریافت ہونے والی ایک اجتماعی قبر کی تحقیق نہ کی جاتی۔ قبر سے ملنے والے ایک شخص کے ہاتھ نہ پا کر اس پر تحقیق کی گئی، جس نے یہ ثابت کیا کہ یہ لاش ارنیسٹو گویرا کی ہے۔ بعد ازاں اس عظیم لیڈر کو خوب سراہا گیا اور اس کی لاش کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ کیوبا کے شہر میں دفن کروا دیا گیا۔ آج بھی کیوبا کے سکولوں میں ہر روز چے گویرا کو خراج عقیدت پیش کیا جاتا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔